أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جگ جو منظر تھین دو بہتر گائے تو ہر ہر اللہ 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 اڑین آدھر ولین واہر اللہ اکبر اللہ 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 رات جو راجا ڈیہ جو داتا ہتے تے منتا ان جی آ رات جو راجا دعوت خطاب جو تھا حضرت مولانا صبغت اللہ جوگی صاحب جن کے پارچن اے خطاب کر فرمائیں حضرت مولانا صبغت اللہ جوگی صاحب نعرہ تکبیر باقی رات جو حصہ ہے نعرے جو جواب زور سان جو جیہن جا لاڑکانے والن کے خبر پڑے تا جلسو ہلے پیو نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام اسلامی انقلاب نعرہ تکبیر الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا ومرشدنا ومحبوبنا ومحبوبنا ومحبوب قلوبنا محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الأمين. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. درود شریف پڑھو بلند آواز. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رات جي کافی حصے جي گزرن جي باوجود ايڏو پيار ۽ محبت مان اوان جو قرآن مجید ٻڌڻ جي لاءِ اهو هن ڳالهه جو بعين ثبوت آهي ته توهان سڀنين جي قرآن سان محبت آهي. المرء ما من احب. سائن جن فرمايو ماڻهو هن ئي سان گڏ هوندو جنهن سان محبت هوندس. سائن جن ويٺا هويا هڪڙو رسول صلى الله عليه وسلم جو صحابي نبي سائين وٽ آيو چئين سائين متسا متسا قيامت ڪڏهن ٿيندي قيامت ڪڏهن ٿيندي. پاڻ فرمايون متسا متسا ما آتت. قیامت قیامت بدی دے قیامت جی کچھ تیاری بھی کئی تھی چاہیں سائیں بھی کڑی تیاری ہے اساں جی انی اوہ بک ماں تواں سا محبت کیا تو. نبی سائیں فرمایو مبارک ہو جائی انت ما من احببت. تو قیامت جے ڈی انہی سان گڈ ہوندے جے سان محبت ہوندے. دعا کیو اللہ تعالیٰ توائی اساں کے پانجے آقا پانجے محبوب
حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سان ائی سائیں تے جو قرآن مجید نازل تھے ان سان سچی محبت نصیب فرمائے جے کرموں جی تماں سان محبت ہو جائے تماں سان پیار ہو جائے موٹ میں تاں نے پیار نے محبت جو قدر کندو تے دل میں انیا ودیق محبت پیدا تھی پر جے کرموں جی تماں سان محبت ہو جائے پیار قرب ہو جائے موٹ میں تاں نے پیار نے محبت نے قرب جو قدر نہ کیو تو پو محبت جی جائے تے نفرت پیدا تھی اللہ جی محبت اللہ جو پیار اللہ جو قرب تھو قرآن او جے کر قرآن جو قدر کیو سی جے اللہ جے پیار اللہ جے محبت اللہ جے قرب جو قدر کیو سی قرآن جو قدر نہ کیو سی جے اللہ جے پیار اللہ جے محبت اللہ جے قرب جو قدر نہ کیو سی وہ جے کر مو تماں تے کاوڑ کئی نفرت کئی تماں کے کوئی نقصان کو نہ تھیندو پر اللہ جی کاوڑ اللہ جی نفرت کے دنیا میں کوئی ہضم نہ کرے سکے سو جے سب وعدو کہوں تو قرآن جو قدر کرنا سی قرآن جو قدر ہی آئے تو قرآن مجید جیئے چوے اوئے کجے ایک شخص پی سے محبت ڈاڑی دس پی سے پیار قرب ڈاڑو دس پر پی چے سوا پانی تو پیار چے بابا محبت تو سا ڈاڑی آ پر پانی ونی پان پی انہیں پی جو قدر کیو اسابی قرآن مجید کے سینے سا لگایا ہوں چمیوں جاؤں سے اکھن سا لگایا ہوں بھلی شیا قرآن جو جترو ادب کجی گھٹا ڈہ ڈہ پوتوں ویڑے کرے پنگے میں لوڈ جے سٹھی شے پر قرآن مجید جیاں چوے اوئے نہ کہوں ایو نے نادان بے وقوف پٹر وانگر آئے جو پیزا محبت ڈاڑی تس پر پیچے سوا پانی پیار چاہیں بابا محبت ڈاڑی پر پانی میں نہیں پانا پی سو اللہ جے رسول سا محبت اللہ جے قرآن سا محبت ان جو قدر ایو آئے تا اللہ جے رسول جو چے وٹ جے اللہ جے قرآن جو چے وٹ جے انہی جے کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے رب تعالی یکرأ القرآن والقرآن یلانو فرمایوں کترا مانو قرآن مجید پڑھندا ہن پر قرآن مجید رحمت جی بجا لانت لانت پیو کندو تھن چو تا قرآن مجید پڑھندا ہن پر قرآن مجید جو چیو کون وٹھندا ہن قرآن مجید میں اللہ سے فرمایو وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا قرآن مجید میں اللہ سے فرمائے ما رب تمہاں کے پارت تو کہاں تا عبادت اللہ جی کہو رکوں اللہ جو کہو نظر و نیاز اللہ جو کہو باس اللہ جی باسیو بے نمبر تے فرمائیں وبالوالدین احسانا پج پیئے ماسا سونے نمونے سانو پی ماں جی خدمت کیو
उन्हनि सां ॻाल्हायो त अदब ऐं एतराम सां ॻाल्हायो। हाणे जेकर कोई असांजो मुसलमान पंहिंजे घर में पीउ ऐं माउ खे गालियूं ॾे, पीउ ऐं माउ जी बेइज़ती करे, पंहिंजे पीउ ऐं माउ खे भुजा ॾेई करे वरी अचे मस्जिद में क़ुरान जे इन आयत जो दौर कंदो त क़ुरान जी इहा आयत लानत न कंदसि त ॿियो छा कंदसि, रहमत कंदसि। قرآن مجید لعنت کرے چوندو سڑے لعنت تھئی ماں تو چوندا پی ماں جی خدمت کر پی ماں جی عزت کر پی ماں سا ادب احترام سا گلا تو ان پی ماں کے گنڈے پی ماں جی بےزتی کرے مو جو تو تو کرے وہ قرآن چوندو سڑے لعنت تھئی مرا گھر تئی قیامت دی دیوار تئی یا پھٹکار ہو جائے رب تعالی یقرأ القرآن والقرآن یلعن گھنا مانو قرآن پڑھدا ہن پر قرآن مجید رحمت جے بجا لعنت کندو تن چھو تا پڑھدا قرآن پر چيو قرآن جو کون وٹھندا قرآن مجید میں اللہ سے فرمایا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ قرآن تو فرمایا تمام جو مشکل کشا صرف اللہ ہوا نہ نبی مشکل کشا نہ علی مشکل کشا نہ ولی مشکل کشا مشکل کشا نبی ایں علی ایں ولی جو اللہ تھا آنے دیکھنا کوئی ایسا جو مسلمان گھر میں ہو تاک میں بنگلے میں ہو ٹلتے روڈتے رستے تے نارانے سائیں نبی بھی مشکل کشا علی بھی مشکل کشا ولی بھی مشکل کشا وری جے مسجد میں قرآن جے نے آیت جو دور کندو وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ تو تمام بدائیو قرآن جی آیت لعنت نہ کندس تبی اچھا کندس قرآن چاہنے سرے لعنت دائی ماں تو چاہنے تا مشکل کشا اللہ ہوا تو دور جی نبی بھی مشکل کشا علی بھی مشکل کشا ولی بھی مشکل کشا ہمیں لعنت تھئی لعنت تھئی کیا مجھے دیوار تھئی یا پھٹکار ہو جائی رب تعالی یقرأ القرآن والقرآن یلعن نبی سائیں فرمایو گھنا مانو قرآن پڑھدا پر قرآن مجید رحمت جی بجا لعنت کندو تھن چھو تو پڑھدا قرآن پر چيو قرآن جو کون منیدا قرآن مجید میں اللہ سائیں فرمایو قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول لكم اني ملك اے مجا سوں نبی تو پانجی پاک زبان پانجے معصوم زبان سا پوری دنیا کی بدا تا اللہ جا خزانہ ما محمد عربی وٹ کونن اے غیب کی ما کون تو جانے غیب کی مجو اللہ تو جانے وَلَا أَقُولُ لَكُمْ إِنِّي مَلَكُ اے ماں تمہاں کے یہ بھی کون تو جوان تمہاں کو نوری مخلوق فرشت ہوئے ہاں ماں تا اللہ جو کامل بنو انسان آیا آگے جے کرن کو
تے رستے تے نارا ہنے تسیں خدا ریٹائر تھی ہوا اللہ پانجا سب خزانہ پیرن فقیرن ولین نبین کے دئی چھیا تھے خدا وٹ کاشے کانے جے کرا اتھس تڑا بھی نہیں دو تڑا جڑا اے چون ازاں جا پاکستانی مسلمان دا چون دائی سیون جو علاقو دا تو جو علاقو اللہ حضرت کلندر شہباز جے حوالے کر جھجوا وریو ڈوں بٹ شاہ حالا ٹنڈرو آدم شہداد پوری وری اللہ حضرت شاہ عبداللتی بٹائی رحمت اللہ لے جے حوالے کر جھجوا اور وری ٹھٹو جو علاقو سجاول بدیل یوری اللہ عبداللہ شاہ صاحبی جی شاہ کی کجے سمن سرکار جے حوالے کہوا ایڈوں اساں جی رانی پر گمبٹ خیر پر یاوری سچل سرمست رحمت اللہ علیہ جے حوالے یا اوڈوں اری اساں جو کنڈیارو نوشارو فیزوز فیروز پٹیزن پکا چانگوری ابراہیم شاہ نر جے حوالے یا اللہ سب علاقہ گرائے دنان پانچ پیرن فقیرن کے خدا وٹ کاشے گانے کا ریٹائر تھی وے ہی رہے ہوا جے کرا اتھس طرح بھی نہیں دو تنا جرا اے چون یقی دان آنے ماتا آنکھا پچھا دو جے کو مسلمان ایو اکی دو رکھے اور یہ چے مسجد میں گھر میں قرآن جے نے آیا تھا جو دور کندے قل لا اقول لکم اندی خزائن اللہ تتوا پانا بدائیو قرآن جی آیت اللہ نت نکندس تبیو چھا کندس کہ نرحمت کندس قرآن لعنت کرے چون سرے لعنت تھی ماں تو چون تا رب جا خزانہ رب وٹھن تو تو چین دا اللہ پانجا خزانہ پیرن فقیرن ولیل کھے ورائے دنال خدا وٹ کاشے کانے کا او قرآن چون سر لعنت تھی مرہ گھڑی تھی کیا مجھے دیوار تھی یا پھٹکار ہو جائی قرآن تو چیتا عالم الغیب صرف اللہ ہوا آنے جی کرن کو چیتا نبی بھی عالم الغیب ولی بھی عالم الغیب مجھے مرشد کے بھی عرش جی خبر پہن دیا سائیں جی مزارت جی کرن جھرکی بہن دیا تا سائیں کے یوں بھی پتو پہ جی ویند ہوا تا نروہ یامان دیا مونجو مرشد ایڈو خبردارا جو مرید جی گھر میں دال تھی پچے مچھی تھی پچے تا مرشد کے اتے خبر تھی بھیا جو مرید جی گھر میں دال پکیا آنے جی کوئی ہو عقیدو رکھے وریہ جی قرآن جی آیت پڑے ولا عالم الغیب ولا اقول انی ملک تتوا بدائیو قرآن جی آیت لعنت نکندس تبیو چھا کندس قرآن پڑھو تو قرآن مجید جو چھے وٹ ایو آئی قرآن جو قدر قرآن تو چھے مجا سونا نبی تو اعلان کر دما فرشتو نوری مخلوق نایا ما اللہ جو کامل بانو انسان آیا آرے جی کرن کوئی مسلمان چیتا سی نبی بشر نائے نبی نورا مانٹر چتھو ڈیوی زی رہی باطلی جی پاسے سوئے گھڑا مراچی ملو چی مولی سا
تلاوت جو وائز ڈاڈو بھلو آواز بھی ڈاڈو پیارو تھی پر مہربانی کر نبی زے کے بشر نہ چو ما جو بشر جی معنی چھائے چے بشر جی معنی مٹی ما جو بشر جی معنی انسان بشر جی معنی جائے انسان ماں تاں کا پوچھاں تو انسان جو مقام متھے یا نور جو مقام نوری مخلوق جے سردار جبریل جے سفر جی جتھے انتہا تھیا اتاں بشرن جے سردار محمد رسول اللہ جے سفر جی ابتدا تھیا نور تے سدرت المنتہا تے بیہی رہو پاں فرمایا جبریل چھو بھلا بیہی رہے جبریل آج کہو اللہ جا رسول جے کر سدرت المنتہا کھا وار جترو بھی ماں اگتے وجوس تمو جا 600 پر سری ویندا اگتے نور جو کمال نہیں اگتے بشر جو کمال آ سبحان اللہ اسان جو حضرت مولانا سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ اللہ ان کی قبر تے کروڑا رحمت موکلے فرمائندا جبریل ہے فو جائی جو سدرت المنتہا تے مجھے محبوب مصطفیٰ جو تو ساتھ چھڈے دینو جو چویں پیو تو متھے ویندس تو پر سڑی ویندا جبریل تو سان کیسا ہوئے جو تو جا پر سڑن ہا جے کو محمد سا گڑ ہوں دو سڑن دو کو نہ او سدائیں آباد ہوں دو تو بشر نور کو متھے بشر جو او دو نور جو دیکھو متھے پر آئینن کے سمجھائے کہ مثال دینو اگلے تپے دار جی زال دعوت کئی مختار کار جی زال جی او جن والا مختار کار جی زال جو تپے دار جی گھرمی آئیو نا جو بنگلو صوفا سیٹ الماریوں غلم غالی جا پھر جو ہیں ایسیوں جو ڈٹھائیں تو نا جو دماغ خراب تھیو مائی اگوں پوچھا کہیں ادی بھلا تو جو مغز چا کندو آ چی ادی مو جو مغز تے تپے دارا دل میں سوچیں تے بھنا مارو مغز لائے کڑا تپے دار تھیندو گھر آئی مختار کار کے جے فلانے جاتی اتری اترا سال سروس کئی تے بھلا تو تپے دار کڑا تھیندے مختار کار چیز بے وکوف ڈا تپے دار مجھے ہی ٹھون مجھو او دو تپے دار جے او دیکھو متھے یا ماں مختار کار ہاں او تپے دار جی زال بے وکوف مختار کار جی زال ظاہری بنگلے کے صوفہ سے تن الماغن غلمن غالی تن کے نسی کرے ہونا جو دماغ خراب تھی ہو تو شاید تپے دار و مختار کار گھومت ہے سو ہی ویچار آسان جا دوستا بہن مختار کار جوں ظالم ان ویچارن کے بھی خبر کانے کا تنور جو دو متھے یا بشر جو دو متھے ظاہر میں جی نڈڑو بار کوہ پڑھل مانو بشر بھلو یا نور بھلو اور ہر کو تے چن یا نور تے بھلی شے یا بشر خراب بشر مانا مٹی نور تے بھلی شے نور گھٹا بشر بشر جو او دو نور جو او دے گو متھے یا تانجے کرے دا شیخ سادی رحمت اللہ علیہ فرمائے نادان دوست کھاؤ دانا دشمن بھلو
هي بي نبي سين جانا دانا عاشق جو نبي سين جو جيكو اودو بشريت وارو متيو اودو اتو لاهي کري هيتو اودو ثاجن جي کرا نبي سين كيسا عالم الغيب جو اودو جو تسو جو نبي عالم الغيب ويو پو تا قرآن تو اتو کھنو پا دو پو جبريل چو آيو پو وحي جي کاري ضرورت جڏهن نبي سين کي هر شيء جي خبر هئي ته پوءِ جبريل بي ناچي ها وحي بي ناچي ها پوءِ قرآن جو انڪار وحي جو انڪار رسالت جو انڪار جيڪي نبي سين کي عالم الغيب جو عهدو ٿا ڏين اهي قرآن جا منڪر اهي وحي جا منڪر اهي جبريل جا منڪر اهي رسالت جا منڪر عالم الغيب جو اردو جي ڪري نبي سين کي ڏينداسين ته نبي سين جو شان وڌيو نه بلڪه نبي سين جو شان ته گھٽجي ويو حاضر ناظر جو اردو نبي سين کي جيڪڏهن حاضر ناظر جو اردو ڏجي ته اهو نبي سين جو شان وڌيو يا گھٽيو هر جاءِ تي نبي آهي حاضر غلام ٿيندو آهي حاضر نوڪر ٿيندو آهي حاضر مريد ٿيندو آهي حاضر شاگرد ٿيندو آهي مسلمانو نبي کي حاضر نه ڪبو آهي بلڪه نبي جي در تي حاضر ڀرائبي آهي جيڪڏهن نبي سين هر جاءِ تي حاضر ناظر تبو لاڙڪاڻي ۽ مديني ۾ فرق ڪهڙو ٿيو مان توهان کان پڇان ٿو لاڙڪاڻي جو شان مٿي آهي مديني ڇو مديني جو شان ان جي ڪري بلند ٿيو ڇو ته مديني جي گٽن ۾ منهنجي محبوب جا قدم مبارڪ لڳا هن لاڑڪاڻي جي جلسي ۾ لاڙڪاڻي جي گٽن ۾ بي جيڪڏهن نبي سائين اچن ته پوءِ ته مديني لاڙڪاڻي ۾ فرق ئي ڪونه ٿيو ان ئي جيڪڏهن حضرت امام مالڪ رحمت الله عليه پوري زندگي مديني ۾ رهيو پر پوري زندگي مديني ۾ جتي ڪان پاتائي شاگردن ۽ مريدن چيو سائين توهان جتي ڇو نٿا پايو حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ روئی کرے چیو ماں انہی شہر میں جتی کیں پایاں جا شہر جے گھٹن میں مجھے محبوب جا قدم مبارک لگا کرے بلند تھیو چو تو مدینے جے گھٹن میں مجھے محبوب جا قدم مبارک لگا حضرت مولانا محمد علی جالندری رحمت اللہ علیہ فرمائے تو جناسا مدینے پاک ویازی مانی کھائی جو بس کیسی دیکھ لو ننڈو بار اچھی متھوں بیٹھو جی مولانا مکھے بکھ لگی آیا مانی مکھے دیو حضرت مولانا محمد علی جالندری رحمت اللہ علیہ جے اکھن مو پانی وہی آیو تا جا یار جے صدقے اساں کے عزت ملی اجو انہیں نبی سین جے شہر جو بار وری اساں جی بچت مانی کھائیو مناسب نہ ہے فرمایو پٹ تو جے لا نئی مانی گھرائیوں تھا تو بھی مانی گھرائیزوں انہیں کے کھرائی پو جترا ڏينهن اسان مديني ۾ هئاسين او ننڍڙو ٻار اسان سان گڏ ماني کائيندو هو جڏهن مديني مون وڃون پيا ته مان هن ٻار کي چيو پٽ جيڪڏهن تون اسان سان پاڪستان هلندين تنهنجي ٽڪيٽ جو خرچ اسان تي تنهنجي تعليم جي ذميواري اسان تي توکي روزگار بي وٺي ڏينداسين توکي شادي بي ڪرائينداسين توڻ ننڍڙي ٻار روئي ڪري چيو مولانا توهان جي ملڪ پاڪستان ۾ تعليم جو مسئلو بي حل ٿي ويندو روزگار
مسلو بھی حل تھی ویندو شادی جو مسلو بھی حل تھی ویندو پر توں جے ملک پاکستان میں ہر روز کتھے ملندو سبحان اللہ جے ہر روز ملندو مولانا روئی کرے چيو پٹا سان جے پاکستان میں ہر شے آہے پر ہر روز پاکستان میں کتھے ملندو اج تو جو بھی اساں جو کو بزرگ کو پیر مرے تو بسترن کے ٹکٹوں لے کر موکلوں تھا مدینے میں تو نبی سائیں جو روزو ڈسی اچو اڑو روزو ہتے ٹھاراں نبی سا مقابلہ اساں کی طاقت نہ ہے خدا جی ذات جو قسم اج کر شریعت میں کا اللہ وارے جے متھوں کو بیٹھا دی اجازت ہو جیا ازادیو بندی پانچ مرشدن جی مرشد حضرت سید حمد اللہ علیہ جی رحمت اللہ علیہ جی متھوں سونے چاندی جو کبو ٹھہرائے سکوں پیا ازاد پانچ مرشد حضرت سید بیر وارن رحمت اللہ علیہ جی متھوں سونے چاندی جو کبو ٹھہرائے سکوں پیا اسا سنیا کون ہوں الحمدللہ اللہ سب کچھ دنوا اساں دے کنڈارے دے مدرسے جو مہان 3 لکھن دا خرچہ پنی سنی اساں ہوئے تاں جے بچن کی تعلیم لٹا کپڑا تیل سب انہاں جو انتظام کروں تھا اساں دے سائیں ڈاکٹر صاحب خالد محمود دے مدرسے جو مہان 6-7 لکھن دا خرچہ کراچی دے مدرسے دارالعلوم جو 50-60 لکھن دا خرچہ اساں اترا لکھ روپیا خرچ کے ہوتا چاہ اساں وٹ اتری طاقت نہ ہوئی جو پنجے مرشدن جے متھوں کو کبو ٹھہرائوں ہاں طاقت آئے پر اساں جو عقیدو آتا اساں جو نبی بھی ہکڑو تا نبی جو روزو بھی ہکڑو جے نبی سائیں جے نبوت میں کو شریک نہ ہے تا نبی سائیں جے روزے میں بھی کو شریک نہ ہے نبی بھی ہکڑو تا نبی جو روزو بھی ہکڑو نہ اجازت باقی پیرن فقیرن جے متھو جے کے کبا ٹھائن تھا بھلا بزرگ چئی ویا چا تے مریدن کو پنی کرے اساں جے متھو کروڑن جو کبو ٹھہرایو اذان خیر پور جے پاسے دے نور پور جو کبو آئے کروڑ پیا خرچ آیا مانجو مائٹر ہو مستری پفاٹ مجھے چاہے ایک کروڑ روپیہ خرچ مرید بک پیا تھا مرا نہیں کو بندے خرچ ازاری چوندا وایو ناجائز چوندا کم لے بولی جی متھو تو کبو دکھاڑو آگے نہ پگلن کے سمجھائی کے کاملے مولوی جی متھو تو کبو دکھاڑو او نبی سے جو پیارو چاچو جناب حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جے بارے میں مجھے سائیں فرمایو سید الشہداء امیر حمزہ فرمایو قیامت تائیں جے کے بھی شہید تھینا سبنین جو سردار مجھے چاچو امیر حمزہ ہوندو جناب حضرت امیر حمزہ شہیدن جے سردار جی مزار احد پہاڑ جے دامن میں آ حاجی صاحب ویاہن ڈسی آیا ہن ہتھ جتری مزار اے متھوں پتھر پیا ہن چاپو حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تجھے عقیدے جے مطابق کو ملو مولوی ہو چھا او جنت البقی جی دروازے جی سامو جی سائیں جی پیاری نیانی خاتون جنت حسنین کریمین جی اما حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی شہزادی جنجلہ نبی سے فرمائیو سیدت النساء آل
دخل الجنه فرمایو جنت میں جے کے بھی عورتوں ہی جو ننجی سردار مو جی نیانی فاطمہ ہوندی جان جے لا سائیں فرمایو فاطمہ تو بذات منی فاطمہ ما محمد جے جگر جو ٹکرو انہی نبی سائیں جی پیاری نیانی خاتون جنت جی مزار جنت البقی جے دروازے جے سامو ہتھ جے تری مزار ہے متھوں پتھر پیا ہن چا پوتوں جے عقیدے جے مطابق معاذ اللہ ما فاطمہ وی کا مولی مولی یعنی ہی چا نہ جائے اللہ وارن جے متھوں کبا تھان نہ قران میاں نہ حدیث میاں نہ فقہ جی کتاب میاں نكا بزرگ جو قولا ہین الپیرن گادی نشینن جے روزگار جو مسلو ازا جی حکومت جے روزگار جو مسلو تا دے کرے کروڑے روپیہ خرچ تھی کرے مزاروں تے چوتھے تو جو عوام سادھو ان پڑھل مانو تصویر جو پجاری او ماں تاں واقع بدائی نا گوڑیل شاہ جو ایرا ہی لارا جے پاسے دے اکڑو ہمرا پتھان گھوڑو مریس تانگو والا ہی دو اجی پریشان تھے مجھے گزر گھوڑے تھے ہانے گزر چاہتے تھی نو او شیطان جی وسوسائی دسی سندھی مانو سادہ تھئی قبرن جا پوجاری تھئی نے گھوڑے کے نے رستے تے پورے چھڑ قبر اٹھا پانی روزگار کھلی پوندی او فلکارا روڈ تے تے قبر اٹھائی راتوں کی رات میں قبر اٹھائی وئی متوں پڑھ وجی چلیں دلو بھرے منجی رکھی تدا وچھا وے ہی رہو صبح جو جے کو مانو جو گزر کرے اڑے ہی رات کرو پی رہو چھے رات مکھے نیا ملوا تھے تے گھوڑیل شاہ پی پیدا تھو گھوڑیل شاہ نالو بھی اری شاہ رکھے جے کو ونیا با گھوڑیل شاہ جلا ڈنو دائی میں او اکڑو ہمراہ سارن جی گاڑی بھروں گے ہونے تو چھے زبا سائیں جلا دے چھا جو سائیں تھوڑو جو اگتے ہو تو گاڑی جی سرائی بھجی پس اچھے انہیں کے سر جی لگی تو سائیں سرائی بھگی آگتے سر نیندو سو سجی سارن جی گاڑی اچھے جنہیں خدا جو واسطو تھی مکھے معافی دے انہیں پٹھان گادی نشینے بھی چھے ہو تو ہاں میں پکڑے ہوا چھے سائیں گھوگے الشاہ جلال میں آئے ون ونی سائیں گھوڑیل شاہ جی قبر جو چودہ چکر طواف کر پو ڈسدا سی بیت اللہ جو ست چکر طواف گھوڑیل شاہ جو چودہ چکر طواف آزاد رانی پور میں سائیں گھوڑو پیر ہوئے ہونا جی گھوڑی مری وئی انا بھی ہلو گھوڑی اجے میں تو وڈی قبر ٹھئی پئی آ جے کو بھی مرید جے انہیں گھوڑیے جی قبر جو چودہ چکر طواف کرے وہ آئے سے چودہ چکر طواف کرے پٹھان جیسے معافی ملی ہوئی پر ہمیں سب ان کے بداوے تو گھوڑے انشاء جلالی پیرا جے کو تو خالیت ہے وہ سہے نہ موٹا دو انہیں زائی مشروع کر چلی گا انہیں گھوڑے شاہ جے متوں کبا ٹھائی یا مسافر کھانا ٹھائی یا نلکا لگی یا سائیں مشرکیں بدتی باسوں کھنی اچن بسوں بھر جی اچن بیماروں کی شفا پہ ملے بے اولاد ان کی اولاد کو ملے بھرسا سیدہ انہیں چاہو گے نا پیر اسا جو یہ پٹھان پہ دوری آمدنی کھائے پیسہ جو تھی آمدنی تھی پگر رہی دن جو ملنگ شروع تھا تو انہیں کیس شروع کہو کورٹ میں کیس کہو تا ہی پیرہ سانجوا آگے بھی تمہاں اخبار میں پڑھو جکے بھی درگاہ ہوں سبرین درگاہ ہوں جا کورٹ میں کیس ہاں
کار بچل ہوندی درگانت اکثر کر کے سا پو جج بھی چاہو دوا کے شاہو شاہن جو پتھان جو چھاونے فتواری نہیں دبایا درگاہ پتھان خالی کر وہ آجی فتواری نہ ہونا کہتا پیر آسان جو درگاہ خالی پتھان جی پریشان تو گنا گھوڑو مہجو مجھے گھوڑے دے دو قبضوں تھے جو کاور میں راتوں کی رات میں بیل چاکھنگ کرے قبر ڈرائے اوئے گھوڑے جا ہڈا انہیں جو ٹنگوں باہر رکھی چھئی صبح جو ہمراہ آیا چاہ چابیوں دے چابیوں جو دنوں دبنا قبر کھوٹی پیامتوں ہڈا پیاہن چوڑے ظالمیں ہی چاہ کہی چھئی یہ ہی توان جو باپ دادا گھوڑے لشائے یہ حالت روزگار جو مسئلہ کو باٹھا ہاں روزگار جو مسئلہ شریعت میں منو تلائی پکی سر بھی قبر میں استعمال نہیں کرے سورت جا پوری آرے اوڑو ہندو باگری بھیل کولی وانے تھکر جی گھر میں راما پیر جی تصویر لگی پہیا چندر رام جی تصویر لگی پئی آئے رو مسلمان جی گھر میں حضرت محبوب سبحانی جی تصویر کان جی گھر میں حضرت کلندر شہباز رحمت اللہ علیہ جی تصویر کان جی گھر میں حضرت شاہ عبداللتی بٹائی رحمت اللہ علیہ جی تصویر حانت الظلم یہ تھی واجو حضرت حسین سن جی تصویر حضرت علی سن جی تصویر ہکڑے ملنگ جی صورت اٹھائے ڈاڑی کٹی پئی آکارو جبو پاتو پیو آس ہتھ میں ہکڑو باغ ڈنو تھنس جن کے کندھ میں تیر لگو پیو آچوں تھا یو حسین تھا یو باغ جے کو ہتھ میں تھس یو علی اصغر تھس شیعہ جی تصویر اٹھائے کرے انہ جے تو لکھی چرے تھنی حیدر کرارا ازاد دن مارک جے گستاخن دے لانت تھا کہوں پر ہنن جڑو بے عدب ہیں گستاخ کے تھے ملن دو جو بزرگن اللہ جے نیک بانن جو تصویروں ٹھائے ڈاڑی کٹی پیا ملنگ جی صورت بنائے کرے چونیوں حسین تھا ہڈوں ڈاڑی کٹی پیا چند تھا یو حضرت محبوب سبحانی تھا مائی چھاپے چھلی دن ہوتے نالوں کے کھیتن سے بڑھ گئی باہوں پیدی بدے سنگوں جو پٹر گھوٹ کوار سمیت جنج سمیت بانگیوں میں بڑھی ویو گھوٹ جو چچوں مری ویوں ماسیوں مری ویوں نانیوں پپیوں سب مری ویوں یا نبھاگی بچی کیا سب مائیوں مری ویوں یا مانس بچی ہے ماں تمہاں کا پچھا تو گھوٹا سا ماں گڑھ نہ ہوں دی وری حضرت محبوب سبحانی رحمت اللہ علیہ بھی ایڈو فارغ ہوئے ہکڑی ٹوبی ہیں بی ٹوبی ہیں ٹری ٹوبی ہیں ستر ٹوبی ہیں انیا تائیں بیگو نہ نکتو ایک اتر ہیں تنہ بھی نہ نکتو جنوالا باہتر دفو جو ڈرگی ٹوبی ہیں تا جنیا سمیت دولن شرنائن باجن بیسن لادن سیرن سمیت بیگو باہر نکری آئیو تا مشرکن جا جلسے میں نارا لگیا حق کو دستگیر انہم دولوارن مگنہارن کے بھی حیاء نہ ہو جو بارہ مہینہ پانگے میں بڑھا پیاہ وری جو نکتا توری بیسا گا دولس ہاگو شگنائیو میں ان کے بھی لجے نہ تھی جو بارہ مہینہ پانگے میں بڑھیوں پہیوں وری جو حضرت محبوب سبحانی کڑھن توری بیسا گا لڑا ساگا سہرا بناسا بدھنوارن کے حیات ہو جے ہنن بیان کروارن کے ذرے جترو بھی شرمنت ہو جے وری راہب جو کسو کمی مشہور کہتن دا راہب کی اولاد کو نہ پیو تھے وہ نبی سنگھ اٹھوے ہو سنگھ اولاد کو نہ تو تھے میر بانی فرمائے ہو سنگھ الفامائز تو جے تقدیر میں لکھل کو نہ تھی دوئی وری موٹو پیو چے تواٹت حضرت حسین سنگھ بارن سا پیو راند کھیڑے
حسین سنگھ فرما سراہب خیب تائے روندو تو نی چاہی توارے نامے مصطفیٰ وٹ ویو اس اولاد جیلا پر توارے نامے مصطفیٰ تا ٹھپ جواب نہیں چجو تا تونجی تقدیر میں لکھل کو نہیں حضرت حسین سنگھ فرما اس تقدیر میں لکھل ہو جائیا تا ہوئے ہی تھے یا نانے سے تو کے جواب نہیں چلو آنے ماں تو جائیں ہکو تھائی بیو تھائی ٹریوں تھائی چوتھوں تھائی پنجوں تھائی چہوں تھائی ستوں تھائی راہ بچے حسین بس بس اترنگ کے چھاکندس تدہ ونی حسین بس کئی نت انیا بھی جیس پی سین راہ بجا ستہی پٹک کر بلا میں حضرت حسین تو قربان تھا نالا بھلا چھاہو ننجا یہ قصو تو بیان کہو پر انہوں میں تو نبی سین جی تو ہی نہ تھی مانا نبی سین وٹ کچھ کو نہ ہوا تھا تو حسین سین نبی سین کو متے تھی انہائی ہے کھنی چاہ جیتا حضرت حسین سین دعا گھری راہ بکے پٹر اللہ دینا حضرت محبوب سبانی دعا گھری بیرے کے تاریو اللہ یہ چاہ جیتا کچھ ایمان جو بچاوا پر ہی مشرک چاہے تو تا خدا جو بنی چھا اللہ جو بنی چھا اللہ سب کچھ دئی چھا جو آنن گے تا اللہ کے وچہ میں آنے اچھو تھا ماں تاوہ کھا پچھا دو ایک بیگو بڑی بنی انہیں بڑھل بیگے کے تاروں ڈکھیوا پر ایک بیگو بڑھنگتے ہو جے بڑھنگتے قریب ہو جے انہیں کے تاروں سولوا اللہ تعالیٰ انہیں معامل کے وہ مسئلوں سمجھانا جیلا پانجے پیارے نبی جے بیڑے کے پیو بوگے بڑھو کونو بڑھو گھتے ہو وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اِذْ عَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْعُونِ فَسَاهَمَ فَكَانَ مِنَ الْمُدْحَضِينَ اللہ سے فرمایا یونس علیہ السلام کو پیر کو نہ ہو فقیر کو نہ ہو ولی کو نہ ہو غوث کو نہ ہو مجھے رسول الموحکرو رسول ہوئو دنیا جا کرو رہا پیر فقیر ولی غوث امام اللہ جے نبی حضرت یونس جے جتی جے مٹی جے متھوں قربان بیڑی بیئے چے سوار تھے ہوا وہ بیڑی بڑے بے ملا چے انہ بیڑی میں ایک روحان و شخص سوارا جے کو پانجے مالک جی اجازت کھو بغیر سوار تھے ہوا او باہر نکرے نہ تو بیڑی بڑھ دی یونس علیہ السلام سندو تمہیں آیا جی کو پانجے رب جی اجازت کھو بغیر نکتو ہا وَذَنُّونِ اِذَّابَ مُغَاذِبًا فَذَنَّا أَلَّن نَقْدِرَ عَلَيْهِ قرآن تو فرما کابر جی کرے حضرت یونس علیہ السلام نکتو یونس علیہ السلام چاہو ماں تو بیگی مولا بیگی وارن چاہو نسائیں کنوں بھی جنا سی قرآن تو فرما کنوں بھی دوں فَسَاهَمَ فَكَانَ مِنَ الْمُدْحَزِينَ ٹرے دفعہ جو کنوں میں دھوں تو ٹرے دفعہ کنوں حضرت یونس تے نکتو نبی ہوئے انہوں لازم پیغمبر ہوئے بیگو بڑے پیو پر انہوں کی تارے کو نہ سگیو مانگوں کے بچان جیلا پانا بیگے موٹر پوڑی نہیں تب یہاں تا بچن قرآن تو فرما جیے جو بیگے موٹر پوڑی نہیں فَلْتَقَمَهُ الْحُوتُ وَهُوَ مُلِيمُ سدھو مچھیے جے پیٹ میں اتے مچھیے جے پیٹ جی اندر مچھی جے پیٹ جی اوندہ ہی پانی جی اوندہ ہی رات جی اوندہ ہی اتے حضرت یونس علیہ السلام اللہ کے صدرا کہا لا الہ الا انت سبحانک اللہ تونجی ذات پاک آہے تے مونجی کہ کیر کو نہ بدھن دو کیر بھی مونجو مشکل کشا نہ ہے مونجو مشکل کشا تو ہی آئے اللہ پانجی بے نیازی پانجی بے پروائی ظاہر کندی فرمائے فَلَوْ لَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ
للبث في بطنه الى يوم يبعثون اللہ عزیز فرما جے کر یونس نبی مچھی جے پیٹ میں ما اللہ کے سڈ نہ کریا موکھے نہ پکارے ہا تے قیامت جے دیوار تائیں مچھی جے پیٹ میں پیو ہو جیا کیر بھی مچھی جے پیٹ کو باہر کون کڈی سگے سا بیگن کے تارا مارو اللہ بہرحال معاذ پہ کم تو قرآن مجید پڑھو قرآن مجید جو چیو وٹھو قرآن جی چوے وہ یہ قرآن جو قرآن مجید میں اللہ سے فرمایا وعبد اللہ ولا تشرکو به شیئا وبالوالدین احسانا وبذی القربى والیتامى والمساکین والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل اللہ سے فرمائے تو عبادت اللہ جی گئو موسیٰ کہا کہ شریک نہ کہو پی ماسا سونو حلو این پانجے پارے وارن سان چنگائی کہو پانجے پارے وارن کے ایزائیو نونن کے تکلیف نہ جو ہاں جے کرا کوئی مسلمان پاڑے پاڑے وارن جی زندگی ظاہر کرے پاڑے وارن جا رستہ بند کرے پاڑے وارن جا بننا بند کرے زمین پیو سے رے رات دیے پاڑے پاڑے وارن سا ظلم کئی ہوئے ٹھوا وریت مسجد میں قرآن جے نے آیت جو دور کندو تب دھائیو مسلمانو قرآن جی آیت لانت نکندس تب یو چھا کندس انہا قرآن رحمت کندس تب انہا پاڑے وارن جی زندگی ظاہر کرے وری آنگے مون جو دور تو کرے ایکڑو پاڑے سری ہوا جا جو گھر گھر سا در در سا بھت بھت سا بیوری پاڑے سری ہوا جی کو سفر جو ساتھیا بس میں تواں بیٹھا ہو جے کو تواں جی سیٹا دے بھر ساوے تو آئیو بھی تواں جو پاڑے سری ہے ایتے جلسے میں جے کے تواں بیٹھا ہو تو جے کے تواں جی بھر ساوے تھانی ہے پاڑے سری ہے تواں جا اسکول میں کالج میں مدرسے میں شاگرد پڑھن تھا ہکڑے کمرے میں گڈ اڑان تھا یہ بھی ہک بے جا پاڑے سرین قرآن میں اللہ بنین جی بھارت کہیا جا جو گھر گھر سا در در سا بھت بھت سا زمین زمین سا انہ جی بھی تواں کے پارتا پر جے کو تواں سا گڈ ویٹ ہوا انہ جی بھی تواں کے پارتا اگر یہ جلسے میں جے کہ اتھن دا وچہ جلسے میں اتھی کرے ماں ان کے لکتا گن داوانا لکتو ہنگ داوانا انہوں کو بھی پچھا دی دی کیا مجھے دی یہ پاگر سکتے ہونے جو خیال نہ کہی بھگا تو لکتو ہنگ دے ہونے یہ جلسوں کو دھگائے ہی بس جے سیٹ دے جے کہ ویٹھانی ہے تو جا پاڑے سرین جی کرے تو سگریٹ جو پان جو نسوار ہے ناسا جو موالیاں تو نکھو اجازت اٹھیا رما مازور ہے ہاں تانے کرے مہربانی فرما تو کہ تکلیف پہنچے تو مکھے معاف کجا آگے ہو نکھو تو اجازت ہی نہ وقتی بنا اجازت جے بس میں تو ایٹو آ بیلی میں تو بیلی پیو تو چکی نسوارا نہ سجو تھاکو لگو پیو آ کے کے ورنوی چارا بارا ہوندن بھی نہ پگم کو مولوی کو ڈالیوارو بھرسا میں ہم دو تسائو کرے سگریٹ دکھائیں دا چیزے ماں مولوی جو اندر تو ساڑے آرے ظالم تو مولوی جو اندر کرو ساڑے ہو ہکڑو تو پہنجو اندر دنیا میں تو جو سری بھی کیا مجھے دی جہنم میں سردو رہ دیں قرآن تتو کے پارت کہی نجیجے کو تنجھے بھر ساوے ٹھو
بس میں جکے بھی پسنجر ویٹان مسافر ویٹان یہ سب پانی سری انتان جی کرے کلینڈر رکھے منشی کے ڈائیو رکھے گرجے تو انہوں جو خیال کرے جی کرے انہوں جی اجازت کھون بغیر بس میں راگ حلائیں موسیقی حلائیں ہنن جو گناہ بھی سجو ہونا جائے گچیے میں سجو ہنن وار گناہ ہونا جائے گچیے ایک بڑا راگ بدھن بھی بدھائیں تو کہ جی کرے راگ کھون سوا موسیقی سوا تو جی بس نہ تھی علی تو ہے تاغو ملن تھی کنڈ میں بھی جی چھلے دن جو گناہ پانے گچیے میں چھتوئی آمد ہر جاتے موسیقی راگ ہی ہے موبائل جو اچھی ہوئی یعنی مسجد میں بیٹھا ہوتے بھی موسیقی راگ واری دھن مدرسے میں بیٹھا ہوتے بھی موسیقی راگ واری دھن بیت اللہ جو طواف تھا کہ ہوتے بھی موبائل بند نہ تھا کہ ہوتے بھی ہوتے بھی آ دھن حلے تھی بھئی خدا جی عذاب جی نشانی ہے اگتے دلائی چھا تھی وزانو سائیں مولی قاسم چون دو آئے مجھے پیشن گھوئی آتا مسجد میں بیٹی ہوں اچھی ہوئی نیوں جماعتی نماز پڑی بس کندہ سلام ورائندہ چون دو آرو کہو کھولیو اس تدیسوں راند میں کترا آؤٹ تھا کتر رن سوٹا ہی اترو بھی انتظار لگا او آگیو ورڈ کب والے پہ ایک روزان جو جماعتی ہوئے ایڈو راند جو شوقین جو نماز پڑھے تکھیسے میں ریڈو پیو آؤں میں ریڈے میں اتاروں پانچے کرنے میں بھی جی چھلے نماز میں پیو کرکیٹ بودھے نماز میں اوچھ دو جو نماز میں چھکو لگی ہوتا ہوتے نماز میں دہاں کرے جائی چھکو اگر زمان اوچھی ہوا نماز پہ تو پڑھے اور راند پہ تو بودھے دی اگر عشق بھی آنے سے اکتے علیہ چھاتی سو پاڑے وارن میں مانگو خیال کرے انہوں کے عیزائے میں تکلیف نہیں جے کو پاڑے وارن کے عیزائے وری قرآن جی نے آیت جو چی دور کندو تو قرآن جی آیت رحمت کندس قرآن مجید میں اللہ سے فرمائے وَأَنْكِهُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ اللہ سے فرمائے تو جے کے بھی غیر شادی شدہ ہو جن انہوں کے شادی کرائے پٹ ہو جن یا نیانیوں پٹ نہیں نیانی لکھی تو شادی کرائے چلو پر من عبادکم وَإِمَائِكُمْ تَوَاں جَا بَنَائِ تَوَاں جُو بَنِهُمْ ویہی رہو ویہی رہو درست شریف پڑھو بلند آواز اللہم صلی اللہ علیہ وآلہ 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 صلی اللہ علیہ وآلہ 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 اللہ سے فرمائے جے کی بھی تاں جا پٹرنیانیوں غیر شادی شدہ ہو جن بانائی بانیوں غیر شادی شدہ ہو جن کے شادی کرائے ہو نکاح کرا چلے ہو آوے جی کرن کوئی مسلمان نیانی جو متو اچھو تھی ہوا پنٹریہ سالہ چالیہ سالن تے پوتی آئی چاہی تو تم ہوں جے مٹو سانی کوئی کو نکو ماں وڈیرو ماں رئیس ماں سردار ماں خان ہی سوٹا ماں ساتا ماں روٹا پفاتا مسکین غریب سنیا کوری پیر چوے تا ماں پیر ہی مرید ماں وری مرید کے دیانی کیے دیا کوری سید چوے تا ماں سید ماں وری امت یہ کے دیانی کیے دیا نیانی ویٹھی آئی زی مسجد میں پہ تو اثر جو تھی تاجد کھا بعد قرآن جی نے آیت جو دور کرے قرآن جی آیت اللہ نتن کنس تبیو چھاکنس رب تالی یکرع القرآن والقرآن یلعن
كيكي وري مانگو اساگه چنا مولي صاحب نياني آئے ويٹھل مهرباني كيو تا گمو تا ويل كيو تا اگو رشتو گولو جي کو حسب اي نسب ۾ حسن حسيني سيد جي اخلاق ۾ جنيد بغدادي علم ۾ ابو حنيفو حسن ۾ يوسف جو ثاني هجي دولت ۾ قارون سان کلو ملائي مان هن کي نياني ڏيندس آگے سائیں اوچے کے تو تو ساں بھی سو رہی ہے شکت کیا ہمیں تو جو شادی کہی تھا تو ساں سو رہی ہے شکت کیا جو تُو تو یہ شکت کر نبی سے فرمائے اذا خطب الیکم من ترزون دینہ و خلقہ فزوجو فرمائیو جڑے توانے کو نکاح جو پیغام کھنی اچے ہن جو اخلاق بھی بھلو جس دین بھی بھلو جس فزوجو پون کے شادی کرایو بشائی نبی سے اخلاق بھلو جس دین بھلو پنج وقت نماز جو پابند ہو جے عقید و ایمان صحیح ہو جے مشرق بدعتی صحابہ جو گستاخ نہ ہو جے غریب ہو جے مسکین ہو جے پنج وقت نماز پڑھے تو عقید و ایمان صحیح تھس تھوڑو گھنو حلال جو روزگار تھس خدا جی ذات جو قسم ایو توائی اساں جے نیانی جے لا ہن کروڑ پتی مشرک کئی بدعتی تے جارے بنگلے جے مالک کھا ہزار دفعہ اللہ وٹ بھلو تھا نبی سائیں پانی پیاری نیانی حضرت علی سائیں کہہ دیجیے حضرت علی سائیں مالدار ہو مسکین ہو غریب ہو باغ کے پانی پیو دے کھو وہ ڈول کڈی جے دو رزینا قسمت الجبار فینا لنا علم وللجہال مالو او اسا جا اللہ اسا تجھے تقسیم تے راضی ہوں جو جاہلن کے تو مال دنو اسا کے تو قرآن واری دولت دینی فَإِنَّ الْمَالَ يَفْنَى عَنْ قَرِيبُ وَإِنَّ الْعِلْمَ بَاقِ اللَّهَ يَزَالُ مَالُ تَعَنْ قَرِيبُ ختم تھی ویندو پر قرآن واری دولت صدای رہ دی مال ختم تھی دولت یا قرآن واری صدای رہ دی تانجے کرے ماں واں کی گزارش تو کیا تا پانجے اولاد کے ملکت آری جو جے کو کے کھسے تھی نا دنیا دولت مال ملکت باغ باغی چاہ اے تا پٹا ہی کھسی دا بوس کے جو پٹ کو بھی پٹا لائیں دا کاتا نہیں کہتی جا کپڑا بھی پٹا کے چیزا کتری دا باہ میرا دو گھڑی پتل ہوں دی ہوا بھی لائیں دا کھیسے میں چیک ہوں دا پیسہ ہوں دا ہوئے بھی کڑنا بس نو گز کپڑے جا ٹرے گز زمین جا دے کرے قبر جے حوالے کرے چھڑینا یا کری ملکت اولاد جا پانجے اولاد کے ملکت جو قرآن واری جی کرے تو جو بچو قرآن جو حافظ قرآن جو عالم لاڈکانے میں طرح بھی قرآن ہونا سا گڑ کراچی حیدرآباد طرح بھی قرآن گڑ مکے مدینے میں طرح بھی قرآن گڑ امریکہ برطانیہ طرح بھی قرآن گڑ دنیا میں زندہ طرح بھی قرآن گڑ پر جے کر مریو قبر میں کاندھی پورے موٹی آئیس تا قرآن قبر میں بھی گڑ ہوں دس نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانا جے سینے میں قرآن نکلے جے آدھو بھی دو ای چندس من انت تو کہرا قرآن چندس انا صدیق کما تو جو دوست ہاں ای چندس یار ماں تو کہ سنا نہیں کو نہ تو قرآن چندس آؤ دنیا میں مجھے صورت بھی آئے مجھے صورت بھی آ ماں ہو قرآن آ جا کے رات جو راتیوں تو بدھ دے ہیں جا کے رات نیے تو پڑھ دے ہیں تو سینے میں مکھے سانڈے ہو دنیا میں تو مجھے ساتھ دنو آئے قبر میں قیامت تائیں جنت میں پہنچائے تائیں ماں تو جو ساتھی ہے ملکت ہی آئے او ایک رو فقیر ہوئے جارو درویش سائن ٹائم پورو تھی سائن مفتی صاحب پہنچی
فقیر درویش ہو اچھے بادشاہ جے گھر تے سین آئے ہیں دروازہ بند لگا پیا دربان چیو تو بادشاہ جو بازو گم تھی وائے نا جی کرے دروازہ بند کرا چھجا تھی تو ویچارو فقیر درویش ہوتے جو تے سجدے میں کریبیو اللہ کی جی یا اللہ تجھے قدرت جا عجیب فیصلہ جو حالن بے وقوفن کے تو بادشاہ جی بنائے ہوا جو باز گم تھی ہوا تا در بند کرا چجوا باز تا اڈامی بھی ہلو بھی دو اسا آل علم مانگو کے وری تو فقیر مسکین بنائے ہوا تجھے قدرت جا عجیب فیصلہ ہن تا کشف جی ذریعے سا معلوم تیسے او مجابانا آنے ایسا تو کہ اختیار تھا جاؤں بادشاہی یا تو کھی تھا جاؤں تو وٹ جے کو علمہ ہو بادشاہ کھی تھا جاؤں جب میں تو راضی تو فقیر درویش سجدے میں کری پیو اللہ کے جہیا اللہ میں نے بادشاہی کے چاکندس ہنے قرآن جے علم جے میں تھوما ہزاریں بادشاہیوں قربان کھا خدا جی ذات جو قسم آمو جو ایمان یکی دعا جے کنا کو بزرگ کو اللہ وارو مکھیا جی چے مولی جوگی ہو جے کو تو وٹ ٹوٹو پھوٹو قرآن جو علم یو تو کھو وٹھی کرے پرویز کھے دا جاؤں پرویز جی بادشاہی تو کھے دا جاؤں خدا جی ذات جو قسم آما پرویز جگن بادشاہ نہ ہزارن کے تھک بھی نہ نا قرآن جے ہکری آیت جے علم جے متھوں قربان کرے تو نیانگی جلائی ہو پنجہ وقت نماز پڑھے عقید و ایمان صحیح ہو جیس ود میں ود شرط لگایا اس تا جماعت میں چلو ہنگی ہے جی نماز تا سکھی ہے پانجی نیانگی اللہ تو توکل کرے دائی چھے جو سے انشاءاللہ بھئی جان بلا اللہ سے کو دعا ہے اللہ تعالیٰ توانی اساں کے قرآن مجید جی میں تھا عمل جی توفیق نصیب فرمائے نبی سے انساں پیار محبت انہ جے نقش قدم تے حلم جی توفیق نصیب فرمائے وما توفيق الله